سر اس کا مستقبل تو خاص طور پر عمران خان کے وزٹ کے بعد دیکھیں دو چیزیں، ایک ہوتا ہے حکومت کا موقف، ایک ہوتا ہے ریاست کا موقف. جو ریاست کا پاکستان بطور ریاست جو اس کا موقف ہے نا، وہ سعودیہ اور پاکستان کے جو مراسم ہیں، جو تعلقات ہیں، وہ یکساں ہی رہتے ہیں، وہ بدل نہیں سکتے. تو ملٹری الائنس ہو یا دیگر کوئی بھی چیز آئے، وہ اسی طرح رہیں گے. حکومت کوئی بھی ہو وہ اس کو آگے لے کے چلے گی. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کون سی حکومت آ رہی ہے، کیونکہ سعودیہ ایک ریاست ہے، اس کے ساتھ ہمارے معاملات جو ہیں وہ بالکل اسی طرح رہیں گے. ملٹری الائنس کے معاملات جو طے ہوئے ہیں وہ اسی طرح سے آگے بڑھیں گے، جو پچھلے 10 سال میں یا جب سے ہمارے تعلقات ہیں، معاملات ہیں، وہ اسی طرح رہیں گے.